बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब न्याजी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अगर पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी, बल्कि दुनिया में भी दुनिया की तारीख की कह लें, अमेरिका की जंग के हवाले से हों, ईरान की जंग के हवाले से हों, अफगानिस्तान, इंडिया, पाकिस्तान, पाकिस्तानी सियासत हो, दुनिया की सियासत हो, उस पर उसामा साहब की आप पेशन गोई हैं। मेरी वीडियोस में भी देखते रहते हैं और चैनल्स पर भी देखते हैं। और एक नया जो ट्रेंड उसामा साहब ने, ट्रेंड मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पहले कोई इस पर बात नहीं करता था। उसामा साहब बात करते हैं डेट्स के साथ, और डेट्स पर जहां पर अगर कभी ऊंच नीच होती है तो उसको भी ऑन करते हैं। लेकिन उसामा साहब की हू बहू जो डेट्स देते हैं उस पर ही कुछ ना कुछ बड़ी हैपनिंग हो ही जाती है। ईरान के हवाले से, जंग के हवाले से हो, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से हो। आज भी मैंने पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर मोहम्मद उसामा अली साहब की मौजूदगी का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर बात करनी है, इमरान खान साहब के हवाले से बात करनी है। आजाद कश्मीर की जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने एहतजाज की कॉल दे दी है, और कौमी हुकूमत बनने की अब बातें स्टार्ट हो गई हैं पाकिस्तान में। क्या इमरान खान साहब बाहर आने वाले हैं? क्या होने वाला है? कौमी हुकूमत की क्यों बातें स्टार्ट हो गई हैं? 28वीं आईनी तरमीम, इमरान खान की मकबूलियत बरकरार रहेगी? क्या उनके मुखालफिन को अब तक समझ आ गई है कि इमरान खान साहब झुकने वाला नहीं है? तो क्या उनसे मुज़ाकरात कर लिए जाएं? सियासी मंजरनामा क्या होने वाला है? सियासी निजाम में क्या तब्दीलियां हैं? ये तमाम चीजें जून के वाले से आज उसामा साहब से मैंने डिस्कस करना है कि आगे की पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल कैसी होने वाली है। अस्सलाम वालेकुम उसामा साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। देखें, जहाँ तक आपकी वन बाय वन इसको कोशिश करता हूँ कि तेज़ी से कंक्लूड करते जाएं गुफ्तगू, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं। जीबी इलेक्शन बहुत बड़ा, इसके अंदर अनरेस्ट छुपा हुआ है और इसमें खून बहने के भी चांसेस मौजूद हैं, और फितना गरी का एक मौका मैं समझता हूँ कि ये बन चुका। दूसरा, जो कश्मीर इस वक्त बहुत ही क्रिटिकल सूरत हाल में, उसकी दो रीज़न्स हैं। नंबर वन ये है कि कश्मीर को जो कॉल है 9 की, उस कॉल का टाइम और इंडिया के जो इस टाइम हमारे पाकिस्तान को लेके अज़ाइम है, ये दोनों बड़े करीब करीब मैच कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा बाहिकमत तरीके से, बहुत ही अच्छे अंदाज से इस सब को टैकल होना चाहिए था। और देने वालों को भी ये सोचना चाहिए कि इधर तक नौबत नहीं आनी चाहिए। किसी ने भी अपनी जेब से नहीं देना। भीख मांग के आप लाते हैं आईएमएफ से, भीख ही आगे ट्रांसफ़र करनी है। कौन सा इतना अजाब है भाई? इतना भी आपने बड़ी अपनी को मेहनत की कमाइयाँ, या आपने अपनी को उसकी तनख्वाहों की, वो सिर्फ लाइकिंग और डिसलाइकिंग पे ही मामला आ जाता है। या बिल्कुल। उसकी बात है। अब मसले तो ये हैं कि कहीं मिलता नहीं, और इसलिए नहीं लग रहा। कहीं मिलता है, ले जाते हैं एनएफसी के तहत, और नीचे जो है वो डिलीवर नहीं करते। जो सिंध का हाल है आपके, या बलूचिस्तान का, या बाकी। इसीलिए 28वीं तरमीम पे जो सारा डेडलॉक है वो भी बन रहा है कि एनएफसी ख़त्म। एनएफसी ख़त्म का मतलब ये है कि पंजाब से नून लीग की इजारादारी ख़त्म, और सिंध से जरदारी की खांचे ख़त्म। तो अब मैं समझता हूँ कि वैसे भी एक बड़ी शॉट चाहिए, एक ऐसी शॉट चाहिए जिस एक ही शॉट में पाकिस्तान सारे मसले हल हो जाए। और वो शॉट, मुझे ये लगता है, ये सब हो सकती है कि जितने भी पुराने लोग हैं उनको इन एलिजिबल कर दें सियासत के लिए आइंदा ताहयात, और इन लोगों की जितने भी ऑडिट करके हाथ मुंह झाड़ के इनसे पैसे पूसे लेके जमा करके इनको जाने दें जिधर भी जाते हैं। ठीक है। और एक कौमी हुकूमत का क़याम कर लें जिसमें यूथ को आगे ले आएँ, जिसमें ये सारे पीछे इनको बांध के, जैसे कहते हैं ना, सपोर्ट लें इनसे। इनका एक हाउस बना दें, ओल्ड सारे सियासतदानों का हाउस, जैसे होता है कोई सेनेट टाइप, जैसे हाउस ऑफ लॉर्ड होता है।
ورنہ جو صورتحال بن چکی ہے، ابھی آپ کو کشمیر کے ٹریلر سے پتہ چل جائے گا کہ اگر مطالبات سال بعد بھی کیوں نہیں منظور ہوئے اور اتنا کریٹیکل ایریا ہمارا اس کے کیوں نہیں ہوئے. ہاں جی مطلب آپ چلیں کسی اور سائڈ کی بات کریں، ٹھیک ہے، وہ تو پہلے ہی ایک متنازع وہ ایشو ہے اس سائڈ پہ ہمارا، اور وہاں کی عوام کو جس کو انڈیا اپنے ساتھ ملانے کے خواب دیکھ رہا ہے، اور اب ایک لڑکی ہے اس کا تو کوئی رشتہ آتا ہی نہیں ہے، تو وہ تو سالوں بیٹھی رہے تو بیٹھی رہے. اور ایک ہو جس کے دو آئے ہوں، دو طلبگار ہوں یا دو، تو پھر اگر دوسری پارٹی خود ہی اس کو دھکے دے گی یا مارے گی تو یہی چاہتی ہے نا کہ پرلے سے شادی کر لے. یہ تو اس ٹائم کی جو حکومت ہے کیا چاہتی ہے؟ یہ کون سا طریقہ ہے کہ جس طریقے سے فورسز اور سب جا رہا ہے کشمیر میں؟ یہ نواز شریف صاحب جی بھی جا سکتے ہیں کشمیر میں، بٹھا دینا ان کو، زرداری کو بھی ادھر بٹھا دیں، نواز شریف صاحب کو بٹھا دیں، ان دونوں کو بٹھائیں ادھر، کہیں کہ بس اب ادھر ہی رہو اور فی الحال صرف کشمیر کی جتنے ایشوز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کرواؤ، بیٹھ جاؤ. ٹھیک ہے اگر ٹرو ول ہو تو جی پولیس بھیجنا نہیں بنتا اسلام آباد کی، ان دونوں بڑوں کو، ان ساروں کو ادھر بھیجنا بنتا ہے کہ پورا مہینہ اب یہ کشمیر ہی رہیں گے، کشمیر کے مائکرو لیول کی میٹنگز لیں، ڈیلی میٹنگز لیں، ان کے باریک سے باریک مسئلے، ان کے جو بھی اب انڈیا نے بھی انفلوئنس کیا ہوگا، ڈیفینیٹلی انڈیا نے بھی ایسے رکھنے بنائے ہوں گے، ذہن سازیاں بھی کی ہوں گی، سب کچھ ہوگا، تو آپ ایک جفی ہے نا. اور بھائی 3 بار کا وزیر اعظم ہے نواز شریف صاحب، سمجھ لیں چوتھی بار حکومت کی اصل پاور تو وہ انجوائے کر رہے ہیں، تو اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہونے جو جا رہا ہے وہ خطرناک ہونے جا رہا ہے. یہ تو آئیڈیا تھا کہ آپ لوگوں کو یہ آپ کے کانوں سے گزرا ہو کہ یہ نہ ہو کہ بھی کوئی آپ کو رائے حل نہیں تھا اس وقت. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے وہ تو خطرناک ہے. 20 تک، اصل میں 20 جون تک کا جو ٹائم ہے، اس ٹائم میں ایک تو آپ کے انٹرنیشنلی جو تیل کی سپلائیز، آئل ریفائنریز پہ اٹیک، یو اے ای پہ اٹیک، ایران، یہ سب چھپا ہوا ہے، اس کا امپیکٹ آپ کی اکانومی پہ بھی آنا ہے، آپ کی تیل کی سپلائیز پہ بھی آنا ہے. 600 تک پیٹرول کراس کر جائے گا، 550 میں تو ابھی بھی بلوچستان ہو گیا اچھا اور مل بھی نہیں رہا، اور ملے گا بھی نہیں شاید. 600 کیا کہنا اس کو کہ 600 ہے کہ 700 ہے، ملے گا ہی نہیں جب. اور پھر ان کو اصل مسئلہ پتہ ہے تیل بڑھانے کے پیچھے میکنزم کیا ہوتا ہے؟ کیا؟ دیکھیے تیل اگر 1 لاکھ لیٹر تیل آپ کو دے کوئی اور اس میں سے رکھے 2 روپے، تو اس کا ٹارگٹ پورا ہوا. 1 لاکھ بیچ کے 2 لاکھ کا ٹارگٹ تھا مثال ہے، تو 2 روپے رکھے اس نے لیوی کی فارم میں، تو 2 لاکھ آ گیا. ٹھیک ہے لیکن اگر پیٹرول بکے گا 50,000 لیٹر، پھر ٹارگٹ تو 2 لاکھ ہے جو سوچا ہوا ادھر سے لینے کا، اب 4 روپے لگائے گا وہ. اور اگر یہ آ جائے 25 پہ تو پھر آئے گا 8 روپے. بالکل یہ میکنزم کے تحت جب سپلائیز ہٹ ہوتی ہیں، جب آئل کی سپلائی ہی نہیں ہے، ڈیمانڈ جتنی مرضی آسمان کو چھوتی رہے، بکے گا تو ان ٹھیک ہے کو کچھ آئے گا، تو یہ اپنا سسٹم چلاتے ہیں. تو یہ ایک وجہ ہے جس وجہ سے لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. لوگ جب یہ جی کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمت گر گئی، ہمارے کیوں نہیں کم کرتے؟ ہمارے اس لیے نہیں کم کرتے کہ ہماروں کا ٹارگٹ جو سیلنگ ٹارگٹ ہے، جب اس طرح کے کوئی حالات بن جاتے ہیں جس میں آپ کے سپلائیز ہی نہیں ہوتی، تیل ہی کم ہو جاتا ہے، لاک ڈاؤنز بن جاتے ہیں، تو وہ کیا کریں، کہاں سے چلائیں؟ ٹھیک ہے اسامہ یہ تو یہ آ رہی ہے. ہاں جی اسامہ صاحب، ایک تو اے جے کی جو صورتحال ہے وہ بھی آپ نے بتائی. اے جے کے اور جی بی دونوں میں الیکشن ہیں اس ٹائم. جی بی میں 7 جون کو ہے اور اے جے کے کا بھی اناؤنس ہو گیا ہے، آزاد جموں کشمیر کا بھی، آزاد کشمیر کا بھی اناؤنس ہو چکا ہے، اور وہ 27 جولائی ہے. صورتحال آپ کو کیا نظر آ رہی ہے؟ پی ٹی آئی کہیں نظر آتی ہے آپ؟ دیکھیے ایک بات سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی ایک سب سے بڑی حقیقت کے طور پہ سامنے آئی، اور اس وقت اگر کوئی صحیح معنوں میں جس کی پذیرائی ہے یا کثرت ہے وہ پی ٹی آئی ہے، ہر بالکل جگہ ہر قومی پارٹی ہے. لیکن اس کا مستقبل میں لوگ پوچھیں گے کہ ایک قومی پارٹی کو اس طرح سے دیوار کے ساتھ لگایا گیا، اس کا کیا ریزن تھی؟ جی
پاکستان کو جوڑنا چاہتے تھے، یا یہ دو چار ہی آپ لوگوں کے پاس شخصیات تھی جن کو خوش کرنے کے لیے آپ نے یہ سب کیا؟ یہ مستقبل میں یہ سب کھلے گا. کیوں؟ بالکل کیونکہ لاجک تو یہی کہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا تو سب پیارے ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو. جی پاکستانی عوام ہے، انہیں تو نوکری کرنی ہے، اپنی نوکری کو دھکا لگانا ہوتا ہے. تو نوکر آدمی یہی سوچتا ہے کہ بھائی ٹینشن نہ ہو، چپ کر کے زندگی گزرے. تو ان کو تو جو سب سے زیادہ پارٹی مقبول ہے اس پارٹی کو وہ کرنا چاہیے نا سپورٹ، بالکل نہ کہ اس کا لیڈر اگر آپ سے قابو نہیں آ رہا تو اس کا مطلب ہے باقی عوام کا کیا قصور ہے، وہ تو آپ کی ذمہ داری ہے. اور اسی طریقے سے اگر کسی پارٹی کی تعداد ہی نہیں ہے اور آپ کا لیڈر آپ کے پاؤں میں بیٹھ جائے تو اب آپ اس کو حکومت دے دیں. تو اس کا جو سیٹ بیک ہے وہ آپ کو ابھی نظر آئے گا، اب جی بی میں بھی اب کشمیر میں بھی ابھی جب ہم اچھا، بات. اور میں یوں کہوں تو یہاں سے اسامہ صاحب تبدیلی کی ہوا چل سکتی ہے، کوئی احتجاج کی، کوئی بڑے پروٹیسٹ کی؟ انرسٹ تو بہت زیادہ ہو سکتا ہے اب، اور یہ دوبارہ دن آئے پڑے ہیں انرسٹ کے. اچھا ٹھیک ہے. اور یہ بھی شاید چاہیں گے کہ اب جب اگر ایران نے ابھی آئل ریفائنریز اڑا دی 3 4 5 جو بھی وہ اب جواب دے سکتا ہے، تو بس اس نے جیسی آئل ریفائنری اڑانی ہے. آپ کے اس ٹائم بلوچستان میں تیل اس لیے مہنگا ہے کیونکہ ایران کی آئل ریفائنری پہ اٹیک ہو گیا. ٹھیک ہے تو ظاہری بات ہے جو سپلائیز بلوچستان آتی تھی وہ ہٹ ہو گئی. جی تو اب اگر ادھر کی آئل ریفائنریز پہ ہو گیا یو اے ای اور باقی سب، تو آپ کا پورا خطہ سارے کا سارا ڈسٹیبلائز ہو جائے گا تیل کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں. تو ٹھیک حکومت تو گئی، اس کو تو تیل ہی بہا کے لے جائے گا. اچھا. میں اور حالانکہ میں اگلا کوشچن. ٹکے گی کیوں، ذرا اس بات کو سوچیں. جی جب یہ بات ساری کرتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ از ایوری تھنگ، یہ 17 سیٹوں والے کوئی وہ نہیں، فلانے کوئی نہیں، 90 والے بھی کوئی نہیں، تو پھر اسٹیبلشمنٹ کو سانس چاہیے ہوتا ہے لوگوں کو دلاسا دینے کے لیے. تو وہ کہیں گے کہ چلو بھی بس اب گر جاؤ، پھر یہی ٹائم ہے، یہی ٹائم ہے، گر جاؤ اس کے بہانے. اور کل کو ایک نیا دوبارہ زندہ ہو کے آنے کا چانس بھی چاہیے ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے وہ تو ایران نے اٹیک کر دیا، وہ تو ایران نے یہ کر دیا، تیل کی سپلائیز ہی گر گئی تھی، ہم کیا کرتے، ورنہ پاکستان تو اڑان بھرنے ہی والا تھا. دیکھیں کیسے کیسے امریکہ سے تعلقات، کیسی ہماری دنیا میں عزت ہو رہی تھی جب ہماری حکومت گری. ہاں جی ہاں تو لیکن یہ بدقسمتی کہیں ہماری کہ ہم تیل ہمارے پاس اللہ نے نہیں دیا، پاکستان کو سب کچھ دیا مگر تیل نہیں دیا. ادھر تیل کا بحران آیا جس نے صرف کیا پاکستان کی حکومت گری، مودی بھی تو ہل گیا تھا اس وقت، فلانا بھی تو ہل گیا تھا، کتنے بادشاہ گر گئے تھے اس وقت، کتنے ملک ہل گئے تھے. یہ پوری کہانیاں کر لیں گے، یہ کہانیوں کا وقت آیا چاہتا ہے، یہ آیا پڑا ہے. کیونکہ اب جو لاک ڈاؤن اور جو لاک ڈاؤن ٹائپ صورتحال ہے وہ ایکسٹینڈ کرے گی. اور یہ اٹیک ابھی مجھے لگتا ہے 2-3 دن میں ہی آپ لوگوں کو سننے کو مل جائے گا، آئل ریفائنریز والا. اچھا ٹھیک ہے. میں اگلا کوشچن کرنے لگا تھا اسامہ صاحب کی حکومت 5 سال پوری کرتے نظر آ رہی ہے؟ نہیں، اس صورتحال میں تو ایسا نہیں لگ رہا کہ یہ 5 سال تک جائے گی. گھسیٹنے کی کوشش تو بہت ہے کیونکہ ڈیفینیٹلی نواز شریف صاحب سے انہوں نے جو قسم قرآن اٹھائے ہوں گے لمبے، کہ اس دفعہ آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، اس دفعہ آپ کو جو کہیں گے آپ جو چاہیں. یہ اصل میں مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جیسے ہوتا ہے نا کوئی کلبز بنے ہوتے ہیں، وہ آنے سے پہلے کلب کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے بھی کون سا کلب جو ہے نا، زرداری کلب، نواز شریف کلب، یہ کلب، اس کلب سے میں نے تعلقات بنا کے آگے اپنے جھولے لینے ہیں، انجوائے کرنا ہے اس سب کو. تو نواز شریف صاحب اب وہ جیسے کہتے ہیں ناراض خاتون کی طرح بیٹھے ہوں گے، نہیں 2-3 بار تم لوگوں نے کبھی بھی مجھے پورا ٹائم نہیں کرنے دیا، کہیں گے اس دفعہ تو سر جی جو کہیں گے آپ. نواز شریف صاحب کو آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ تو ان کی بدقسمتی ہے کہ اس دفعہ حالات نے اینٹی بیانیے سے اس بیانیے میں لا کے کھڑا کر دیے، ورنہ ساری زندگی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بیچ کے ہی نواز شریف صاحب نے جو بھی سروائیو کیا. اور ٹھیک ہے بات بھی صحیح تھی، میں یہ نہیں کہتا کہ نواز شریف صاحب نے کوئی وہ کیا، ٹھیک ہے، جو عمران خان نے کیا وہی یہ کرنے کی کوشش کرتے تھے. ٹھیک ہے تو اس لیے بس صورتحال تو یہ ہے کہ یہ حکومت کی کافی زیادہ
चांसेस हैं, क्योंकि एक जंग आ रही है, एक लॉकडाउन आ रहा है, एक क्राइसिस आ रहा है, इन सारी चीज़ों के होते हुए मुझे लगता है कि अगर अनरेस्ट और चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो कौमी हुकूमत या फिर कोई ऐसी इमरजेंसी सिस्टम से कुछ तो करना पड़ेगा। और ये लोग, आपको पता है कि अपने इनको तो अभी बैठे होते हैं, अगले टेन्योर की पड़ी होती है। हाँ जी, तो उसको बचाने के लिए कोई अच्छा एग्जिट चाहिए होता है। ठीक है। उसामा साहब, इमरान खान साहब इस टाइम क्या सोच रहे हैं? और कहा जा रहा है कि ऊपर से पर्दा मुलाकातें भी हो रही हैं और इमरान खान साहब मान नहीं रहे। इमरान खान साहब मान जाएंगे? और इमरान खान साहब क्या सोच रहे हैं? देखिए, अब इमरान खान को मानना ही पड़ेगा, वक्त और हालात जिस लेवल पे चले गए हैं, इमरान खान साहब को मानना ही पड़ेगा। अच्छा। और सूरत हाल जिधर चली गई, कितना टॉर्चर करना है कौम को। कौम आती तो आ जाती, तोड़ के जेल की दीवारें ले जाती, कोई दो चार जज ही फैसले दे के एक दिन बेलें दे देते। देखिए, ना कानून ना बदमाशी, कोई रास्ता ही नहीं रहा। तो अब जी। डेफिनेटली अगर आप हार नहीं मानते तो फायदा किसको देना चाह रहे हैं आप? नवाज शरीफ को। ठीक है। पीटीआई का फॉलोवर भी रुलता रहे, जिच होता रहे, इरिटेट होता रहे, लॉलेसनेस की इंतहा रहे, आपको देख के और ज्यादा दिमागों को लगता है कि बड़ी लाकानूनियत है, बेसबसी का एहसास होता है। जी। तो इस सारी सूरत हाल में मुझे ये लगता है कि इमरान खान को अब बदलना ही होगा, सोच को भी, सारी चीज़ों को भी। और ठीक ये है। 13 तारीख बड़ी इम्पोर्टेंट होगी उनकी ज़िंदगी के लिए, उनके सारे मामलात के लिए। और जहाँ तक रहेगी, इसके अलावा ऑप्शन ही कोई नहीं है अब या तो आप हारते हैं या जीतते हैं, ये गेम ही ऐसी है। अब ये थोड़ी बात है मैं लूडो खेलने बैठ जाऊं तो मैं कहूं चलो मैच बराबर, मतलब हारे हैं या जीते हैं भाई, गेम होती इसलिए। कोई तू मैं जन्नत दोजख की तो बात नहीं है, जो आप अगर जन्नत दोजख की खेल खेलने लग जाए, जन्नत दोजख का तो इम- खेल नहीं। इमरान खान उसामा साहब जीत गए या जीत जाएगा? देखिए, इमरान खान जीता जिताया है, ये अब पब्लिक को इतनी पजीराई, इतनी इन वो जैसे कहते हैं ना कि इज्जत, इतना सब, इतनी अटैचमेंट, बस और क्या होता है। बाकी वो कोई वजीर आजम के ओथ और उसमें कोई मजा होता है कोई, वो तो जिम्मेदारी है, नेक आदमी को तो जाना ही नहीं चाहिए उस साइड पे। हम्म। तो इमरान खान जीता जिताया, लेकिन उसको ये समझ नहीं आ रही कि अब वो एक लॉक में फंसा हुआ है। एक ये मुझे लगता है कि ये तो बंगालियों के जादू कराते हैं, एक अजीब से सींग फंसाए पड़े हैं, बात आगे नहीं जा रही, हिल ही नहीं रही, ना किसी पे असर हो रहा है ना कुछ। वजीर आला आके जेल के बाहर ऐसे बैठ बैठ के चला जाता है, अजीब सी, मतलब पूरी पाकिस्तानी कौम इससे जिच हो रही। या तो इंटरनेट ही बंद कर दें, खत्म कहानी। नहीं, इमरान खान पर आपको लगता है कि कोई जादू कराया गया होगा? इमरान खान पे नहीं, ये पूरे के पूरे आपके जो इस टाइम ये सारे टॉप पोजीशंस हैं, इनकी हरकतें देख के लग नहीं रहा कि बेवकूफ से फिर रहे हैं, इनको दिमाग ही नहीं काम कर रहा सामने की ठीक है। चीजें हैं। मतलब जज को क्यों गंदा कराया है भाई? जज को ठीक है। जज न रहना चाहिए था, जज को कानून के मुताबिक फैसले देने चाहिए थे बस। इनसे बंदा काबू जो भी करना है उस पर, जो भी वो जैसे कहते हैं ना कि उस पर मुलविस करना है किसी केस में या कुछ भी, तो निचले लेवल पे करके करना था, जजिस तक बात चलेगी। इसी तरह जब इलेक्शन धांधली आई तो भी धांधली अच्छी कर लो ना, 47 क्यों देना पड़ा, इतना ठीक है। बड़ा बला 47 ही पकड़ा दिया। तो ठीक है। यूं नहीं ना, इस तरह से तो फिर आपने काम अच्छा नहीं किया। तो ये गलतियां माननी है, ये इसी की शायद वो जैसे कहते हैं फैज हमीद साहब को भी सजाएं मिल रही हैं या वो गुस्से निकल रहे हैं। ठीक है। उसा तो इसलिए मुझे उसामा ये लगता साहब। है। जी। हाँ, हुकूमत का तो मैंने उसामा साहब पूछ लिया। इमरान खान साहब के पास कितना वक्त है? आपको लगता है कितनी देर में फैसला कर लेना चाहिए उनको? कितना वक्त है 13 उनके पास? तारीख वरना जून की इम्पोर्टेंट दिन है भाई, ये जून का महीना इमरान खान के लिए इम्पोर्टेंट महीना है, इसमें उनको ये सोचना है और मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ सोच लेंगे। अच्छा, ठीक है। आखिरी क्वेश्चन उसामा साहब मेरा, जैसे आप कह रहे थे एक नेक बंदे को अब नहीं आना चाहिए, वैसे भी सियासत में आपको लगता है एक तो इमरान खान साहब दोबारा अवाम में जल्द नजर आएंगे, और दूसरा अब वो आएंगे तो वजारत अगर चांस भी मिलता है तो वजीर आजम नहीं बनेंगे, वो लीडरशिप मतलब अपने एक बड़े जिस ओहदे पे चार्ट नहीं को होंगे? जिस चार्ट को मैं देख रहा हूँ, 5 नवंबर 1952 सुबह 10 बजे
اچھا اسامہ صاحب کچھ کمنٹس ہے اکتوبر کی کوئی ڈیٹس بتا رہے ہیں کوئی 5 اکتوبر 5 اکتوبر ہاں ہاں جی میں نے پہلے کہا نا کہ پہلے ہم 5 اکتوبر کو ہی کر رہے تھے یہ، لیکن ان کے کسی کلوزسٹ اسٹرالجر جنہوں نے ان کا کبھی چارٹ دیکھا انہوں نے یہ تاریخ کو ویریفائی کیا ہے، لیکن اگر کوئی فیملی ریلیٹیوز میں جا کے کرے تو زیادہ اچھا ہے نا، علیمہ صاحبہ سے پوچھے یا ان کی کسی سسٹر سے کر کے ہمیں بھیجے، ٹھیک ہے ٹائم زیادہ امپورٹنٹ ہے اس سب میں، کیونکہ اب اگر صبح 8 بجے کرو نا تو یہ بات 6 مہینے پہ چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے اور اگر 10 بجے لو تو پھر 13 تاریخ کو عمران خان کے لیے کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے، لیکن عمران خان کو وزیر اعظم شپ میں نہیں، عمران خان ایک وہ جیسے کہتے ہیں نا کنگ میکر کے طور پہ کام کر سکتے ہیں، پیچھے روحانی پیچھے بیٹھ کے، اور جس طرح سے اس ٹائم نواز شریف صاحب پیچھے بیٹھ کے کھیل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے تو یہ صورتحال ہوگی، مطلب وزیر اعظم والی پوسٹ پہ وہ نہیں آنا چاہیں گے، ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد اسامہ علی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین محمد اسامہ علی صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی، بڑی زبردست ریڈنگز، ان کی کیلکولیشنز، پریڈکشنز، ہمیشہ کی طرح مجھے امید ہے کہ اس طرف بھی صحیح ثابت ہوں گی۔ کمنٹس میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے، کوئی کوشچن ہو ضرور پوچھیں، مجھے اور محمد اسامہ علی صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔